الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و صحبہ و بارک و سلم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی سورۃ المومنون کی تفسیر آپ سن رہے ہیں. گزشتہ جمعے یہ آیتیں پڑھی تھیں. اللہ فرماتا ہے میرے حبیب آپ فرمائیے کہ اے میرے رب اگر تو مجھے دکھائے جو انہیں وعدہ دیا جاتا ہے تو اے میرے رب مجھے ان ظالموں کے ساتھ نہ کرنا اور بے شک ہم قادر ہیں کہ تمہیں دکھا دیں جو انہیں وعدہ دے رہے ہیں. اس حوالے سے جو باتیں آپ تک پہنچائی تھیں وہ یہ کہ ہم لوگ کبھی کبھی توجہ نہیں کرتے کہ ہمارے مصاحب کون ہیں, ہم کن کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, سوسائٹی کن لوگوں سے ہمارا میل جول ہے. ظالموں کے ساتھ بیٹھنا, خلط ملت ہونا, مکس ہو جانا, یہ آپ کے لیے شاید کوئی بڑی بات نہ ہو, مگر قرآن بتا رہا ہے کہ بد عقیدہ اور برے لوگوں کی صحبت اچھی نہیں, ان کے ساتھ مکس نہیں ہونا چاہیے. کفار کے عقائد
اور ان کے اعمال اور ان کے عذاب سے بچنے کے لیے دعا کا ذکر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، اور اللہ تعلیم فرما رہا ہے۔ اس سے ہم اندازہ کر لیں کہ بروں کی صحبت، بروں کے ساتھ میل جول کا کتنا نقصان ہوتا ہے، کہ اگر میری ظاہری حیات میں میرے سامنے ان کفار پر دنیا میں عذاب آئے تو یا اللہ مجھے اس سے محفوظ رکھنا۔ یہ دعا نبی سے کروائی گئی ہے امت کی تعلیم کے لیے۔ نبی معصوم ہے، نبی کی شان بہت بلند ہے، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو تمام نبیوں میں اعلیٰ ہیں، سید المرسلین ہیں۔ تو یہ تعلیم امت ہے، امت کی تعلیم۔ تو امت کو سب سے پہلے کیا چاہیے؟ اپنے عقیدے درست ہوں۔ تو اب ہدایت ملی ہے، نصیحت ملی ہے، تو اب بد عقیدہ لوگوں کے ساتھ بیٹھنا نہیں، ان لوگوں کے ساتھ میل جول ایسا نہیں رکھنا کہ آپ بھی انہی میں شمار ہوں۔ ایک ہوتا ہے رسمی، آپ کہیں گے جی علماء بیٹھتے ہیں، تو علماء کا بیٹھنا آپ پر ان کی باتیں ظاہر کرنے کے لیے ہوتا ہے، اور اگر وہ بھی بلا وجہ بیٹھ رہے ہیں تو وہ درست نہیں ہے۔ غلط عقیدوں سے کیسے بچیں گے؟ کہ اپنے عقیدے معلوم ہوں، اپنے عقیدے سیکھے ہوں، ان سے آگہی ہو۔ وہ ہم کرتے نہیں ہیں، کتنی کمزوری ہے ہم میں۔ کتنے لوگ ہیں جو سننے آتے ہیں، کتنے لوگ ہیں جو کتابیں پڑھتے ہیں۔ اس ٹیکنالوجی کے دور میں کانوں میں سماعت کے لیے، سننے کے لیے انہوں نے ایئر فون لگائے ہوئے ہیں، جیب میں ان کے وہ سیٹ رکھا ہوا ہے، گانے بھرے ہوئے ہیں اس میں، جو چاہا بھرا ہوا ہے، سن رہے ہیں۔ سفر ہو رہا ہے، جا رہے ہیں، کام پہ ہیں، وہ سن رہے ہیں۔ کتنے ہوں گے جو قرآن سنتے ہوں گے؟ کتنے ہوں گے جو کسی عالم کا بیان سنتے ہوں گے؟ ادھر بہت ہے، یہ جو چیز بنیادی ہے اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے۔ تو اپنے عقیدے معلوم ہونے چاہیے، صحیح عقیدوں پر رہنا چاہیے، اور بد عقیدہ لوگوں کے ساتھ مکس نہیں ہونا چاہیے۔ انگلش کا لفظ ہے، آپ وہی زیادہ سمجھتے ہیں، یعنی ان میں اس طرح شامل نہ ہو جائیں کہ آپ بھی انہی میں سے شمار ہوں۔ برے پر جو عذاب آئے گا آپ اس کا نشانہ بن جائیں گے، کیونکہ آپ اس کی صحبت کی وجہ سے وہی شمار ہو جائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ عقیدہ پھر یاد کر لیں، نبیوں کے لیے خصوصاً، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، کہ وہ اعلان نبوت سے پہلے اور اعلان نبوت کے بعد ہر طرح کے گناہ سے معصوم ہیں۔ یہ یاد کر لے۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں 40 سال کی عمر میں نبوت ملی،
उनको बता दें कि 40 साल की उम्र में नबूवत नहीं मिली, ऐलान किया अपनी नबूवत का, ऐलान 40 बरस की जाहिरी उम्र शरीफ में किया। नबी वो कब से हैं ये बनाने वाला रब जानता है, बनने वाला उसका रसूल जानता है। और रवायात के मुताबिक हम ये जानते हैं कि कायनात नहीं बनी थी, सबसे पहले अल्लाह ने अपने नूर से अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को बनाया था। वो उस वक्त भी नबी थे, ये याद रखना। नबी की मौजूदगी में कुफार पर दुनियावी आम गैबी अजाब नहीं आ सकता, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमा दिया, ए मेरे महबूब, आप इनमें मौजूद हैं, इसलिए अल्लाह इन पर अजाब नहीं कर रहा। नबी पाक का मौजूद होना आज भी उस आम अजाब जो पहली उम्मतों पर आते थे उससे बचाया हुए है। अगर किसी को शुबा है तो मैं बहुत वाज़े तौर पर कह रहा हूं, दो माबूद हो सकते हैं, ऊंची कहिए, सोचे जा सकते हैं। इसी तरह ये हकीकत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हुए वो ऐसा अजाब आ सकता नहीं, यकीनी बात है, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है और अल्लाह की बातें बदलती नहीं। कितनी बड़ी रहमत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, आज भी उनका सब्ज गुंबद हमारे लिए अमान बना हुआ है। हमें उनसे अपने ताल्लुक को मजबूत करना चाहिए। याद रखना है हमने कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मासूम है, और ये उनकी बरकत और रहमत है कि उनकी वजह से काफिरों पर भी वो पहले जैसा अजाब नहीं आ